بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. امید کرتا ہوں کہ تمام ٹیچر، سٹوڈنٹس اور پیرنٹس خیریت سے ہوں گے. آج کی ایک اہم اپڈیٹ. اکثر میں نے جو ہے کل سوشل میڈیا پہ دیکھا ہے جو کچھ افواہیں جو ہیں وہ پھیل رہی ہیں، گردش کر رہی ہیں امتحانات کے حوالے سے کہ امتحانات کینسل ہو گئے ہیں. واقعی خبر سچی ہے کہ امتحانات کینسل ہو گئے، لیکن پاکستان میں نہیں کینسل ہوئے، بلکہ کہاں کینسل ہوئے ہیں، انڈیا میں. انڈیا کے جتنے بھی بورڈز ہیں پورے ملک میں جو ہے امتحانات انڈیا والوں نے کینسل کر دیا ہے. اور ہمارے ملک پاکستان میں جتنے بھی بورڈ ہیں، پنجاب بورڈ ہے، کے پی کے ہے، سندھ بورڈ ہے، فیڈرل بورڈ ہے، پنجاب پاکستان میں جتنے بورڈز بھی ہیں ان کی ڈیٹ جو مینشن کی گئی ہے وہی ہے، یعنی کہ اس سال امتحان ہر حال میں ہوں گے. بچوں، آپ نے توجہ جو ہے نا ان گردشوں پر نہیں دینی، ان افواہوں پر توجہ نہیں دینی، بلکہ آپ نے تیاری کرنی ہے. اس ماہ رمضان میں آپ عبادات بھی کریں، اور ان شاء اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا. اور کوشش کرنی ہے کہ ان افواہوں پہ گردش جو افواہیں گردش کر رہی ہیں ان پہ آپ مت توجہ دیں، کیونکہ ایسی کوئی خبر نہیں آئی کہ امتحانات کینسل ہو گئے ہیں. اگر کینسل ہوئے تو وہ آپ کو ہم اپ ڈیٹ ضرور دیتے، آپ کو سب وہ بات شیئر ضرور کرتے، لیکن ابھی ایسا کچھ نہیں ہوا. ایگزام ایگزیکٹ ڈیٹ پہ ہوں گے جو آپ کو بتائے گئے ہیں، اور آپ نے تیاری کرنی ہے، اور تیاری اچھے طریقے سے کرنی ہے. میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ تمام اسٹوڈنٹس کو کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے، اور انہیں زندگی کے ہر موڑ میں جو ہے مایوسی سے محفوظ رکھے. تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، بات ہو رہی تھی ہماری امتحانات کے حوالے سے. یہ دو اسٹیپس تھے جو میں نے آپ کو بتایا ہے امتحانات کے حوالے سے. اور اگر ویڈیو اچھی لگے تو ضرور جو ہے ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں، اور چینل کو اپنا پیار دیں، یعنی چینل کو سبسکرائب کریں، تاکہ آپ لوگ جو ہے ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اور ساتھ دیے گئے سبسکرائب بٹن کے ساتھ ایک گھنٹی کا بٹن ہوتا ہے جسے بیل آئیکن کہتے ہیں، آپ اس کو دبانا مت بھولیے. انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے. انشاءاللہ جو بھی نیو اپڈیٹ مجھے ملے گی وہ میں ضرور آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں گا. اپنے دعاؤں میں یاد رکھے گا، میں آپ کے لیے ہمیشہ دعا گو ہوں گا. اللہ تعالیٰ آپ کو اچھے نمبروں سے کامیابی عطا فرمائے. آمین ثم آمین.